खुदावंद यीशु मसीह के जिंदा पाक और जलाली नाम में आप सब बहन भाइयों को बहुत बहुत सलाम। खुदावंद भला है, उसकी शफकत अबदी है और उसकी वफादारी पुश्त दर पुश्त रहती है। हम खुदावंद के ममनून हैं, उसके शुक्रगुजार हैं, मशकूर हैं कि खुदावंद हमेशा हम पर अपने फजल को, अपने रहम को, अपने करम को जाहिर करता है। और जब भी हम उसके पास आते हैं, जब भी उसकी बारगाह में हाजिर होते हैं, वो अपना इत्मीनान हमें देता है। हम परेशानी की हालत में आते हैं, लेकिन वो हमें दिली सुकून और अपनी मोहब्बत से हम पर इस तरह से करम करता है कि हम खुशहाल होकर वापस जाते हैं। पतरस का दूसरा आम खत, आज हम इस पर कुछ देर के लिए बात करेंगे। बहुत खूबसूरत मज़ामीन हैं इस खत के, और जो चीज़ मुझे सबसे ज़्यादा खूबसूरत लगती है वो ये कि जिस शख्स ने ये खत लिखा है वो एक ऐसा आदमी है जो बड़ा तुंद मिजाज था, जल्दी से गुस्से में आ जाता था, जल्दी से सीख पा हो जाता था, किसी की बात उससे बर्दाश्त नहीं होती थी, जल्दबाज बहुत था। लेकिन उम्र का एक हिस्सा मसीह के साथ गुजारने के बाद हमें उसकी जिंदगी के अंदर जो तहम्मुल और जो इत्मीनान नजर आता है, और सोच के अंदर जो वुसअत नजर आती है, ख्याल के अंदर जो वुसअत नजर आती है, वो हमें हैरान करती। और मैं ये समझता हूं कि मसीह के साथ चलते हुए एक मसीही की जिंदगी भी बिल्कुल ऐसी ही होनी चाहिए। उसके पास एक गवाही जरूर होनी चाहिए कि मैं यहां से चला था और मैं यहां पहुंच चुका। अगर अनाजील के अंदर आप पतरस की लाइफ को देखें तो उसकी अब जो टीचिंग है, उसकी जो तालीम हमें खतूत के अंदर नजर आती है, उसकी शख्सियत से बिल्कुल बरक्स है। क्योंकि मसीह के साथ चलते चलते उसकी जिंदगी के अंदर इत्तदाल पसंदी आ गई। उसकी जिंदगी के अंदर एक ऐसी चीज है जो किसी भी एक मसीही ईमानदार के अंदर होना बहुत जरूरी है। पहले बाब की पहली आयत को आपके सामने पढ़ूंगा। शमौन पतरस की तरफ से, जो यीशु मसीह का बंदा और रसूल है, उन लोगों के नाम जिन्होंने हमारे खुदा और मुनज्जी यीशु मसीह की रास्तबाजी में हमारा सा कीमती ईमान पाया है। खुदा और हमारे खुदा यीशु मसीह की पहचान के सबब से फजल और इत्मीनान तुम्हें ज्यादा होता रहे। तीसरी आयत भी पढ़ता हूं आगे। क्योंकि उसकी इलाही कुदरत ने वो सब चीजें जो जिंदगी और दीनदारी से मुतल्लिक हैं हमें उसकी पहचान के वसीला से इनायत की हैं, जिसने हमको अपने खास जलाल और नेकी के जरिए से बुलाया है। आमीन। पतरस यहां पर एक स्टेटमेंट देता है जो उसकी अपनी जाती फेथ की पर्सनल स्टेटमेंट है कि मैं खुदा का बंदा हूं और रसूल हूं। मैं खुदा का बंदा हूं, खुदा ने मुझे चुना है, खुदा ने मुझे अलग किया है, उसने मुझे बरगुजीदा किया है, उसने मुझे दुनिया से अलग किया है और उसने मुझे भेजा है ताकि मैं जाकर खुदा के कलाम को बयान करूं। और वो तारीफ करता है उस ईमान की जो मसीह में रहते हुए दूसरे ईमानदारों को भी मिला है, और वो उसे कीमती ईमान कहता है। पहली बात, अगर मैं और आप अपने आप को मसीही कहते तो जो यीशु मसीह का बंदा, ये एक स्टेटमेंट है, फेथ स्टेटमेंट। क्या हम महज नाम के मसीही हैं या काम के भी मसीही? क्या हम महज नाम के मसीही हैं? मेरा नाम जेम्स है, मेरा नाम पीटर है, मेरा नाम जॉन है, मेरा नाम डैनियल है, मेरा नाम आइजक है, फलां फलां बहुत से नाम, मसीही नेम, क्रिश्चियन नेम। लेकिन हमारा काम, हमारा ईमान, हमारा किरदार, हमारी शख्सियत क्या मसीही तालीम के मुताबिक है? तो यहां पर जो स्टेटमेंट पहली ही आयत के अंदर पतरस हमें देता है, वो इस चीज का ऐलान करता है कि मैं मसीह का बंदा हूं, मसीह मेरी जिंदगी में बसता है। और मसीह का बंदा होने का मतलब ये, मैं मसीह के मातहत हूं, मसीह मुझे कंट्रोल करता है, मैं उसकी ताबेदारी में हूं, वो मेरा ऑनर है, वो मेरा मालिक है, वो मेरा आका है, वो मेरा लॉर्ड है, और जो कुछ वो मुझे करने के लिए कहता है मैं वही कहता हूं। मेरी और आपकी जिंदगी के अंदर ताबेदारी किस हद तक मौजूद है? हम किस हद तक खुदा के ताबेदार हैं? ये वो क्वेश्चन है जो आज मैंने और आपने अपने आप से पूछना है। तालीम हमने बहुत सुनी, बाइबल हमने बहुत पढ़ी, चर्चिज में हम बहुत आए, लेकिन हमारी लाइफ के अंदर ये स्टेटमेंट नहीं है अभी तक कि मैं खुदा का बंदा हूं, मैं खुदा के कलाम को अपनी लाइफ में ऑनर करता हूं। जब पतरस ये कह रहा है कि मैं खुदा का बंदा हूं, वो ये कह रहा है कि मैं खुदा के कलाम को ऑनर करता हूं, इज्जत करता हूं खुदा के कलाम की, मैं खुदा के कलाम को ओबे करता हूं, मैं खुदा के कलाम के मुताबिक जिंदगी गुजारने की ख्वाहिश रखता हूं, मैं मसीह से मोहब्बत करता हूं और उसकी मोहब्बत के लिए मैं किसी भी चीज को फरामोश करने के लिए तैयार हूं, किसी भी चीज को त्यागने के लिए तैयार हूं, किसी भी चीज को छोड़ने के लिए तैयार हूं। ये उसकी डेडिकेशन है मसीह के साथ। मैंने और आपने अपने आप को देखना है, बीइंग अ क्रिश्चियन, हमारी डेडिकेशन कितनी है?
کیا آج بھی ہم دنیا کے اندر اس قدر مل جل گئے ہیں کہ دنیا ہمارے اندر اور اپنے اندر کو فرق محسوس نہیں کر پا رہی؟ تو پہلی آیت کے اندر وہ یہ بتاتا ہے کہ میں دنیا سے الگ ہوں، میں خدا کا بندہ ہوں۔ آمین۔ تو آپ ذرا اپنے آپ کو دیکھیے، ہم اپنے آپ کو دیکھیں، کیا ہم واقعی میں خدا کے بندے ہیں، بندیاں ہیں، یا محض ہم یہ سوچ ہی رہے؟ اور وہ کہتا ہے اس نے مجھے بھیجا ہے۔ پطرس کی لائف ایسی لائف نہیں تھی کہ وہ اس چیز کے لیے تیار تھا یا خوش تھا کہ میں خدا کا کلام سناؤں گا۔ جب یسوع مسیح اس کے پاس آیا، اس نے کہا تو میرے پاس سے چلا جا، کیونکہ میں گناہ گار آدمی۔ تو خداوند یسوع مسیح نے اس سے کہا کہ تو مچھلیاں پکڑتا ہے لیکن میں تجھے آدمگیر بناؤں گا۔ جب تک کوئی خداوند کے لیے الگ نہ کیا جائے اتنی دیر تک وہ بھیجا نہیں جا سکتا۔ جب تک خدا کسی کو سیپریٹ نہیں کرتا، اس کو الگ نہیں کرتا، اس کو اس کے گناہوں کی پہچان نہیں دیتا، اس کو اپنے بیٹے یسوع مسیح کے خون سے دھو کے پاک اور صاف نہیں کرتا، اتنی دیر تک وہ بندہ اس قابل نہیں کہ وہ بھیجا جائے اور جا کر خدا کے کلام کی منادی کرے اور گواہی دے۔ یہ اصول ہے، یہ ایک روحانی اصول ہے جس کو ضرور ہی ہم نے اپنی لائف پر اپلائی کرنا ہے۔ اگر ہم خداوند یسوع مسیح کے خون سے نہیں دھلے اور اپنی ذاتی مرضی سے، اپنی ذاتی خواہش سے خدا کا کلام سنانے کے لیے نکل کھڑے ہوئے ہیں، تو ہماری خدمت مؤثر نہیں ہوگی، کیونکہ ہماری خدمت میں وہ پاکیزگی نہیں ہے، ہماری خدمت میں وہ چاشنی نہیں ہوگی، ہماری خدمت میں وہ تاثیر نہیں ہوگی جو زندگیوں کو تبدیل کرتی ہے، جو زندگیوں کو ہلاتی ہے، جو زندگیوں کو شیک کر دیتی۔ وہ شخص اپنی گواہی سے، اپنے کلام سے لوگوں کو تبدیل کر سکتا ہے جو خود تبدیلی کے عمل سے گزر رہا ہے، جس کی زندگی کے اندر خدا ہر روز تبدیلی کا کوئی نیا کام کر رہا ہے۔ میں نے آغاز میں بتایا کہ یہ ایک ایسا شخص تھا جو تند مزاج تھا، انتہائی غصیلا بندہ تھا، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اسے احساس ہوا کہ یہ غصہ، بھیجا غصہ میری روحانی ترقی میں رکاوٹ کا باعث ہوگا۔ اس نے اس کو ترک کیا، اس سے خدا سے فضل مانگا۔ آپ اپنی کمزوریوں کے لیے، میں اپنی کمزوریوں کے لیے، ہم سب اپنی کمزوریوں کے لیے کس قدر خدا سے دعا کرتے ہیں؟ ہم دعا نہیں کرتے۔ یہ ایک المیہ ہے، یہ افسوسناک حالت ہے۔ جو بھی پرابلمز ہمارے اندر ہیں ہم ان کا پرچار بہت زیادہ کرتے ہیں، اپنی فیملیز میں، اپنے گھرانوں میں، اپنے دوست احباب میں۔ وہ سر جی مجھے بڑا غصہ آ جاتا ہے، میرے سے غصہ کنٹرول نہیں ہوتا۔ یہ کوئی اچھی بات تو نہیں۔ 10 سال پہلے بھی آپ یہی کہہ رہے تھے، آفٹر 10 ایئرز آپ سیم وہی فکرہ ریپیٹ کر رہے ہیں۔ اس کا مطلب ہے جہاں سے چلے تھے وہیں کھڑے ہیں۔ ہم نے اپنے لیے دعا نہیں کی، ہم نے اپنی کمزوریاں جو خدا نے ہمیں دکھائیں یا ہمیں پہلے سے ہی پتا تھی، ہم نے ان کے لیے پریئر نہیں کی، اسی لیے ہم ان پر غلبہ بھی نہیں پا سکے۔ ہم نے ان کا اقرار ضرور کیا لیکن انہیں ترک نہیں کیا۔ ترک کیسے کریں گے؟ جب خدا کے پاس آئیں گے، خدا ہمیں فضل دے گا، خدا ہمیں زور دے گا، خدا ہمیں غلبہ بخشے گا۔ آمین۔ میرے عزیز بہنوں اور بھائیوں، مسیحی زندگی بتدریج بڑھنے کا نام ہے، سٹیپ بائی سٹیپ اوپر جانے کا نام ہے۔ یہ نہیں کہ آپ جہاں کھڑے ہیں بس وہیں کھڑے ہیں اور گیت گائے جا رہے ہیں، کلام پڑھے جا رہے ہیں، چرچ آتے جا رہے ہیں اور بس زندگی گزرتی جا رہی ہے۔ ایسا نہیں ہے، یہ ایک سفر ہے، یہ ایک پروسیس ہے جس میں سے آپ نے اور میں نے گزرنا ہے۔ اور تیسری آیت، کیونکہ اس کی الہی قدرت نے وہ سب چیزیں جو زندگی اور دینداری سے متعلق ہیں ہمیں اس کی پہچان کے وسیلے سے عنایت کی، جس نے ہم کو اپنے خاص جلال اور نیکی کے ذریعے سے بلایا ہے۔ خدا نے کیسے بلایا ہے ہمیں؟ اپنے جلال کے ذریعے، اپنی نیکی کے ذریعے، اپنی پاکیزگی کے ذریعے، اپنے رحم کے ذریعے، اپنے کرم کے ذریعے، اپنی محبت کے ذریعے۔ اگر خدا ہم سے محبت نہ کرتا تو ہم کبھی بھی اس قابل نہیں بن سکتے کہ ہم خدا کی بارگاہوں میں حاضر ہو سکیں۔ لیکن یہ خدا کا طرز ہے، یہ خدا کا رحم ہے جو وہ بنی نوع انسان پر کرتا ہے، اور جو وہ اپنے دل میں دنیا کے لیے محبت رکھتا ہے، اس کی وجہ سے لوگ خدا کو جان پاتے ہیں اور خدا کو پہچان پاتے ہیں۔ اور چوتھی آیت، جن کے باعث اس نے ہم سے قیمتی اور نہایت بڑے وعدے کی۔ اس نے کیا کیا جی؟ قیمتی اور نہایت بڑے وعدے کیے تاکہ ان کے وسیلہ سے تم اس خرابی سے چھوٹ کر جو دنیا میں بری خواہش کے سبب سے ہے، ذات الہی میں شریک ہو جاؤ۔ آمین۔ خدا کا پلان کیا ہے؟ وہ مجھ سے اور آپ سے دنیا کو الگ کرنا چاہتا ہے۔ کیا کرنا چاہتا ہے جی؟ دنیا کو الگ کرنا چاہتا ہے اور خود ہماری زندگی کے اندر سما جانا چاہتا ہے، ہمیں اپنے ساتھ ایک کرنا چاہتا ہے اور ایک ایسی زبردست فیلوشپ ہمارے ساتھ ڈیولپ کرنا چاہتا ہے جس میں ہم ہر روز خدا سے حقیقی ملاقات کریں۔ لیکن جب تک دنیا ہمارے اندر بسی ہوئی ہے، دنیا کی خواہشات ہمارے اندر بسی ہوئی ہیں، اتنی دیر تک خدا کے ساتھ ایک سالڈ ریلیشن شپ بنا پانا ناممکن ہے۔ خدا نے ہم سے قیمتی وعدے اس لیے کیے ہیں تاکہ ہم ان وعدوں کو دیکھیں، ہم ان وعدوں کی اٹریکشن کے اندر رہیں
और दुनिया को एक तरफ कर दें। जब दो चीजों में चुनाव आप करते हैं तो आप एक चीज को इसलिए छोड़ देते हैं क्योंकि वो कमतर है, दूसरी चीज को इसलिए कबूल करते हैं क्योंकि वो उससे बालातर है। तो खुदा ने जब कीमती वादे हमारे सामने रख दिए तो उसके सामने आप दुनिया की चीजों को रखें और खुदा के वादों को रखें और कंपैरिजन करें, और कंपैरिजन करने के बाद आपको एहसास होगा कि मुझे खुदा के साथ खड़ा होना जरूर है। हालेलुया। लेकिन अफसोस आज की कलीसिया कंपैरिजन नहीं करती। आप किसी भी जगह पर जाने का चुनाव क्यों करते हैं? शायद आपका वहां पर फायदा हो, अगर किसी जगह पर जाने में आपको नुकसान हो आप नहीं जाएंगे। ऐसा ही है, जिस ट्रांसपोर्ट पर जाकर आपको तकलीफ होती है आप उसको इख्तियार नहीं करते, आप सुकून दे रास्ता तलाश करते हैं, ऐसी सवारी जिससे आप इत्मीनान से अपनी मंजिल पर पहुंचे। हर वक्त हम चुनाव कर रहे होते हैं, जिंदगी का हर लम्हा जो है वो चुनाव है। सुबह ही इसका आगाज हो जाता है, क्या पकाना है, ये भी एक चुनाव है। आज क्या पकाएं, ये हर घर की कहानी है। आज मैं कपड़े धोऊं के ना धोऊं, ये भी एक चुनाव है ना। मार्केट में आप जाते हैं, कौन सा ब्रश लूं, कौन से कपड़े खरीदूं, हर वक्त चुनाव है। स्पिरिचुअली भी आपको हर रोज चुनाव करना पड़ेगा और आपको बेस्ट जगह पर अपने आप को रखना होगा। खुदा ने कीमती वादे इसलिए किए हैं ताकि खुदा हमें यह दिखा सके कि बेटा अगर दुनिया के पास तुम्हें देने के लिए बहुत कुछ है तो मेरे पास उससे ज्यादा है। आमीन। इसलिए बहुत जरूरी है कि हम खुदा का कलाम पढ़ें, खुदा का कलाम पढ़ें, खुदा के वादों से अपने जहन को तरोताजा रखें, अपने दिलों को रोशन रखें, ताकि जब खुदा का कलाम हमारी जिंदगी में, हमारे जहनों में, हमारे ख्यालों में, हमारे रवैयों में आए तो हम बाआसानी दुनिया की चीजों को तर्क करने के काबिल हो सके। लेकिन चूंकि खुदा का कलाम हमारे अंदर नहीं, इसीलिए दुनिया बड़ी जल्दी से हम पर गलबा पा लेती है, हम दुनिया की ख्वाहिशों के पीछे भागना शुरू कर देते हैं। लेकिन जब हमारे पास खुदा का कलाम मौजूद है, उसके वादे मौजूद हैं और हमारे पास उसकी अंडरस्टैंडिंग है, तो हम बाआसानी कहेंगे नो सर मैं ये नहीं करूंगा क्योंकि ये खुदा के कलाम के मुताबिक नहीं। खुदा हमें दुनिया से अलग करना चाहता है और अपने साथ हमें जोड़ना चाहता है। ये खुदा का मंसूबा है मेरे लिए, आपके लिए, तमाम दुनिया के लिए जो उस पर ईमान लाए इस दुनिया में से। और खुदा अपनी कलीसिया को अपने साथ रखना चाहता है। क्या आप खुदा के साथ हैं? क्या इस तरह आप फेलोशिप में खुदा के साथ बढ़ रहे हैं कि आप दुनिया को एक तरफ करते जा रहे हैं और खुदा के साथ आप डे बाय डे मजीद गहरे होते चले जा रहे हैं? कैसा है? अगर ऐसा नहीं है तो हमें आज तौबा करने की जरूरत है, हमें अपने आप को खुदा के सामने पेश करने की जरूरत है। और आगे लिखा है बस इसी बाइस तुम अपनी तरफ से कमाल कोशिश करके अपने ईमान पर नेकी देखें। इसकी तरतीब देखें, स्टेप बाय स्टेप को कैसे ऊपर लेकर जाता है। ईमान पर नेकी, अगर आपके पास खाली निजात का ईमान है, आप महज निजात पा चुके हैं और आप इस बात पर खुशी महसूस करते हैं कि मैं निजात याफ्ता हूं, लेकिन अगर हमारी लाइफ में आगे मसीह प्रैक्टिस नजर नहीं आती तो फिर उसका फायदा कोई नहीं। आप यही बताते रहेंगे मैंने फलां चर्च से बपतिस्मा लिया, मैंने जस्टिन साहब से बपतिस्मा लिया, मैंने जस्टिन साहब से बपतिस्मा। ठीक है भाई, आगे आगे क्या किया? कुछ भी नहीं। कई लोग कहते हैं मैंने पादी इस्कियल साहब से लिया बपतिस्मा, अच्छा अलेक्जेंडर सुशील साहब से लिया, मैंने फलाने से लिया, मैंने फलाने से। बपतिस्मा आप किसी से भी ले ले, खुदा के बंदे से, सब खुदा के लोग ही हैं। बपतिस्मा आप किसी से भी ले ले, लेकिन बात इतनी सी है, क्या आप खुदावंद के साथ चल भी रहे हैं या नहीं? ईमान पर नेकी और नेकी पर मार्फत। मार्फत क्या है? नॉलेज, नॉलेज अबाउट गॉड। और मार्फत पर परहेजगारी और परहेजगारी पर सबर और सबर पर दीनदारी और दीनदारी पर बरादराना उल्फत और बरादराना उल्फत पर मोहब्बत बढ़ाओ। क्योंकि अगर ये बातें तुम में मौजूद हो और ज्यादा भी होती जाए तो तुमको हमारे खुदावंद यीशु मसीह के पहचानने में बेकार और बेफल ना होने देंगे। ये बातें क्या करेंगी? ये हमारी लाइफ को बेकार और बेफल नहीं होने देंगी। अगर ये बातें तुम में मौजूद हैं और बढ़ती जा रही हैं, तरक्की करती जा रही हैं, तो फिर ये सारे काम हमारी लाइफ को सपोर्ट करेंगे ताकि हमारी जिंदगी मसीह में रहते हुए फल प्रोड्यूस करे। आज हमारी लाइफ के अंदर फल नहीं है, कलीसिया के पास फल नहीं है, पत्ते ही पत्ते हैं। दूर से पत्ते बड़े हरे नजर आ रहे हैं लेकिन अंदर खोखलापन है। यीशु मसीह ने कहा तुम सफेदी फिरी हुई कब्रें। बाहर से देखा मार्बल कैसा लगा होता है, उसके ऊपर फूल, उसके ऊपर तस्वीर लगी होती हंसते हुए बंदे की, मैं अपने ईमान की कुश्ती लड़ चुका हूं। वही कब्र जो आपको बड़ी खूबसूरत नजर आती है, अगर खुल जाए तो उसके अंदर जो ताफुन है वो हिलाकर रख देगा और लोग वहां से भागेंगे। बस है भाइयों, अपने बुलावे और बरगुजीदगी को साबित करने की ज्यादा कोशिश करो। दैट इज आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी। अपनी बरगुजीदगी को हमने प्रूफ करना है दुनिया के सामने कि हम अलग हैं, हम आप जैसे नहीं, हम फर्क हैं। बहस से नहीं, लड़के नहीं, अपने कैरेक्टर से, अपनी मोहब्बत से। जो कुछ दुनिया कर रही है अगर आप नहीं कर रहे तो आप लोगों के लिए एक सवाल है, आप चलता फिरता सवाल है। सारे ये कर रहे हैं, ये क्यों नहीं कर रहा? सारी बहनें ये कर रही हैं, ये क्यों नहीं कर रहे? आप लोगों के लिए चलता फिरता सवाल बन जाएं, अपनी बरगुजीदगी को साबित करें। लोग आपसे पूछें कि भाई आप ये काम क्यों नहीं करते, देन आपके पास मौका होगा कि आप अपनी गवाही दें। मैं भी पहले भाई ये काम करता था, मैं करता रहा हूं,
لیکن مجھے پتا ہے کہ یہ کام غلط ہے اور خدا کے کلام کے مطابق نہیں ہے، چونکہ اب مسیح میں رہتے ہوئے، مسیح کے خون سے دھلنے کے بعد اب میرے لیے یہ چیزیں بیکار ہیں، مجھے ان چیزوں کی ضرورت نہیں ہے، میں ان کاموں کو نہیں کرنا چاہتا۔ اور وہ بندہ ایک دفعہ آپ کو دیکھے گا، شاید وہ آپ سے اتفاق نہ کرے، لیکن وہ آپ کی بات کو سوچے گا ضرور، اس شخص نے کیوں چھوڑ دیا اور میں کیوں کیے جا رہا ہوں۔ آج ہم لوگوں کے لیے سوال نہیں ہے، ہم جہاں جاتے ہیں مکس اپ ہو جاتے ہیں، ہم دنیا دار لوگوں میں اس طرح سے مل جاتے ہیں انہیں پتہ ہی نہیں چلتا کہ یہ بندہ ایماندار ہے، یہ مسیح پر ایمان رکھتا ہے، اس کی زندگی دوسروں سے فرق ہے۔ نہیں، ہماری لائف بس ویسے ہی ہے جیسے عام لوگوں کی ہے۔ ہاں، ہم اس حد تک فرق ہے کہ ہم چرچ آ جاتے ہیں، دیٹس اٹ، اس سے آگے نہیں ہم بڑھے۔ بس ہے بھائیوں، اپنے بلاوے اور برگزیدگی کو ثابت کرنے کی زیادہ کوشش کرو، کیونکہ اگر ایسا کرو گے تو کبھی ٹھوکر نہ کھاؤ گے۔ میں نے اس چیز کو اپنی لائف میں ایکسپیرینس کیا ہے، جتنا زیادہ ہم کلام سناتے ہیں ہم باؤنڈ ہوتے ہیں، ہم باؤنڈ ہو جاتے ہیں کہ یہ چیز تو ابھی میں بتا کے آیا ہوں تو میں کیوں کروں۔ سمجھ آئی آپ کو؟ میں تو بھی منادی کر کے آؤں کہ غصے سے بچو، تو گھر جا کے میں توڑ پھوڑ کے رکھ دوں سب کچھ۔ توڑ پھوڑ کرنے سے پہلے میں سوچوں گا نہیں، میں باؤنڈ ہوں، کیونکہ خدا کا کلام جب ہم پریچ کرتے ہیں وہ ہمیں پروٹیکٹ کرتا ہے، جب ہم خدا کے کلام کو پڑھتے ہیں وہ ہمیں پروٹیکٹ کرتا ہے، وہ ہمیں گائیڈ کرتا ہے، وہ ہمیں لیڈ کرتا ہے۔ اور جو لوگ خدا کے کلام کے مطابق اپنی زندگی گزارنا شروع کر دیتے ہیں، خدا ان سے بولنا شروع کر دیتے ہیں۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں خدا کیسے بولتا ہے، یہ بہت آسان ہے، یہ مشکل نہیں ہے۔ جب ہم خدا کے کلام کو اوبے کرنا شروع کر دیتے ہیں، خدا ہم سے بات کرنا شروع کر دیتا ہے، لیڈ کرنا شروع کر دیتا ہے، گائیڈ کرنا شروع کر دیتا ہے۔ لیکن جب ہم خدا کو ڈس اوبے کر رہے ہوتے ہیں تو خدا بول بھی رہا ہو تو ہمیں سمجھ نہیں آتی، کیونکہ ہمارے کان اتنے سینسٹیو نہیں ہوتے، ہمیں پتہ نہیں چلتا کہ خدا بول رہا ہے یا انسان بول رہا ہے یا میرا ذاتی خیال ہے۔ اگر ہم اپنی برگزیدگی کو ثابت کرنے کی کوشش کریں گے تو ہم ٹھوکر نہیں کھائیں گے۔ آمین۔ 19ویں آیت، اور ہمارے پاس نبیوں کا وہ کلام ہے جو زیادہ معتبر ٹھہرا، اور تم اچھا کرتے ہو جو یہ سمجھ کر اس پر غور کرتے ہو کہ وہ ایک چراغ ہے جو اندھیری جگہ میں روشنی بخشتا ہے، جب تک پو نہ پھٹے اور صبح کا ستارہ تمہارے دلوں میں نہ چمکے۔ اور پہلے یہ جان لو کہ کتاب مقدس کی کسی نبوت کی بات کی تعویل کسی کے ذاتی اختیار پر موقوف نہیں، کیونکہ نبوت کی کوئی بات آدمی کی خواہش سے کبھی نہیں ہوئی، بلکہ آدمی روح القدس کی تحریک کے سبب سے خدا کی طرف سے بولتے تھے۔ آمین۔ وہ کہتا ہے کہ یہ ایک چراغ ہے، خدا کا کلام ایک چراغ ہے۔ زبور 119 اس کی 105 آیت میں لکھا ہے، تیرا کلام میرے قدموں کے لیے چراغ اور میری راہ کے لیے روشنی۔ کیا آپ نے کبھی اس لائٹ کو اپنی لائف کے اندر آن رکھا ہے کہ پتہ نہیں عرصہ ہی ہو گیا کھولے ہوئے، اندھیرے میں ہی ٹامک ٹوئیاں مار رہے ہیں؟ بہت سے لوگوں کے پاس خدا کے کلام کی گائیڈ لائن نہیں ہے، انہیں یہ نہیں پتا کہ خدا میری زندگی کی بابت کیا کہتا ہے، خدا کا میری زندگی کی بابت کیا منصوبہ ہے، خدا مجھے کس طرف لے کر جانا چاہتا ہے، خدا مجھے کس طرف ڈرائیو کر رہا ہے، میرے حالات مجھ سے کیا کہہ رہے ہیں، میری فیملی مجھ سے کیا کہہ رہی ہے، میرے پادری صاحب مجھ سے کیا کہہ رہے ہیں، میرا جاب پر جو میرا باس ہے وہ مجھ سے کیا کہہ رہا ہے۔ خدا ان حالات کے وسیلے سے، ان لوگوں کے وسیلے سے مجھے کیا کہنا چاہتا ہے۔ ہم ہمبل نہیں ہیں کہ ہم خدا کے کلام کو ریسیو کر سکیں، ہم اتنے پولائٹ نہیں ہیں کہ ہم کہیں ہاں خداوند تیرے کال کے موافق میری زندگی میں ہو، جیسا تو چاہتا ہے ویسا۔ ہم ریزسٹ کر رہے ہیں خدا کے ساتھ، ریزسٹنس کے اندر، اور اس ریزسٹنس کی وجہ سے ہمارا جو ٹرائل کا پیریڈ ہے، آزمائش کا پیریڈ ہے، وہ لمبا ہوتا جا رہا ہے، اور اس میں سے بے شمار واقعات میں ایسا ہوتا ہے کہ ہم بے دل ہو جاتے ہیں، ٹوٹلی طور پر سرنڈر کر دیتے ہیں، گیو اپ کر دیتے ہیں حالات کے آگے۔ حالات ہم سے کیا کہہ رہے ہیں ہمیں یہ سمجھ نہیں آتی، ان حالات کے ذریعے سے خدا سے بات کر رہے ہیں، لیکن ہم کیسے اس کو سمجھ پائیں گے جب ہم خدا کے کلام کو پڑھ رہے ہوں گے۔ اور خدا کے کلام کو محض پڑھنا کافی نہیں ہے، خدا کے کلام کو سمجھنا ضروری۔ ٹائم دیں خدا کے کلام اور خدا کے کلام کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش کریں، خدا ہم سے فضل مانگیں، خدا میری رہنمائی کر۔ اور تم اچھا کرتے ہو جو یہ سمجھ کر اس پر غور کرتے کہ وہ ایک چراغ ہے، اس پر غور کرتے۔ کیا میں نے اور آپ نے کبھی اس طرح سے غور کیا؟ ہمارے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے جتنا ٹائم ہم موبائل کو دے رہے ہیں۔ میں نے آپ کو بتایا کہ سلیکشن ہے ہر روز کی، آپ کیا کر رہے ہیں، کس چیز کو زیادہ ٹائم دے رہے ہیں، وہیں سے آپ کی پرسنالٹی خود ابھر کے سامنے آ جائے گی کہ میں اصل میں ہوں کون ہے۔ پترس کہتا میں خدا کا بندہ ہوں۔ اب آپ نے اپنے آپ کو کنفرم کرنا آپ خدا کی بندیاں بندے ہیں یا نہیں۔ اگر آپ کلام کو ہاتھ ہی نہیں لگاتے اور موبائل چھوڑتے ہی نہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ خدا کے بندے نہیں۔ خدا کے کلام سے آپ کو محبت نہیں، اور آپ کو شاید یاد بھی نہیں کہ میں نے لاسٹ ٹائم بائبل رکھی کہاں پہ تھی۔ موبائل پر ٹک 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 ٹک، اوپر جا، نیچے جا، تھلے آ، ادھر جا، ادھر جا، ان باکس سے جا، میسج ڈیلیٹ کر، کارڈ ویلا کر، بہت کچھ یہی ایکٹیویٹیز ہیں۔ لیکن وہ کہتا ہے کہ تم اچھا کرتے ہو جس کو خدا کا چراغ سمجھ کے اس پر غور کرتے۔ یہ ہماری زندگی کا ذاتی تجربہ ہے۔ میری زندگی کی تنہائی کے جو سال ہیں اس کے اندر خدا کا کلام اس قدر زیادہ میرے لیے محبت کا باعث تھا، مجھے ایسے لگتا تھا کہ اس سے بہتر کوئی چیز ہے ہی نہیں، اور یہ واقعی درست بات ہے، خدا کے کلام سے بہتر کوئی چیز نہیں، اور مجھے اس کا ذاتی تجربہ ہے۔ اور وہ لوگ جو خدا کے کلام کو پڑھتے ہیں ان کو اس کا ایکسپیرینس ہے۔ خدا کا کلام بات کرتا ہے،
اور وہ آپ کو اتنا ایزی کرتا ہے, آپ کے سوالوں کے جواب دیتا ہے. ہمارے ذہن میں بہت سے کانفلکٹس رہتے ہیں ہر وقت, لیکن ہم خدا کے کلام سے ان کو ڈھونڈنے کی, فائنڈ آؤٹ کرنے کی کوشش نہیں کرتے. پطرس ہمیں انوائٹ کرتا ہے, وہ ہمیں دعوت دیتا ہے کہ تم اس پر غور کرو, کیونکہ اگر تم اس پر غور کرو گے تب ہی تم آگے بڑھ سکو گے. اگر تم اس پر غور نہیں کرتے, اس کو خدا کا کلام نہیں مانتے, اس کو خدا کا کلام سمجھتے نہیں, اس کو معتبر کلام نہیں سمجھتے, تو کبھی بھی تم اپنی لائف میں آگے پروگرس نہیں کر سکتے. دوسرا بات, یہاں پر جھوٹے نبیوں کی وہ بات کرتا ہے, جھوٹے استادوں کی بات کرتا ہے. ہم پچھلے لیٹرز میں بہت سی باتیں کر چکے ہیں اس کے حوالے سے, لیکن ایک چیز یہاں پر جس کو میں ہائی لائٹ کرنا چاہتا ہوں, اس دوسرے چیپٹر کے اندر وہ نوح کی بات کرتا ہے, لوط کی بات کرتا ہے, بلام کی بات کرتا ہے. بلام کی کہانی سے بھی آپ واقف ہیں, لوط کی کہانی کو بھی آپ جانتے ہیں, اور نوح سے بھی آپ واقف ہیں. اور پہلی آیت میں, دوسرے باب کی پہلی آیت میں, اور جس طرح اس امت میں جھوٹے نبی بھی تھے, اسی طرح تم میں بھی جھوٹے استاد ہوں گے جو پوشیدہ طور پر ہلاک کرنے والی بدعتیں نکالیں گے اور اس مالک کا انکار کریں گے جس نے انہیں مول لیا تھا, اور اپنے آپ کو جلد ہلاکت میں ڈالیں گے, اور بتھیرے ان کی شہوت پرستی کی پیروی کریں گے جن کے سبب سے راہ حق کی بدنامی ہوگی, اور وہ لالچ سے باتیں بنا کر تم کو اپنے نفع کا سبب ٹھہرائیں گے, اور جو قدیم سے ان کی سزا کا حکم ہو چکا ہے اس کے آنے میں کچھ دیر نہیں, اور ان کی ہلاکت سوتی نہیں. مطلب ان کی ہلاکت نزدیک ہے, بہت قریب ہے. یہ ان لوگوں کی بات ہو رہی ہے جو جھوٹے استاد بنے ہوئے ہیں, ان کی تعلیم بھی غلط ہے. غلط تعلیمات, لوگوں کو گمراہ کرنا, بھولے بھالے لوگوں کو, بھولے بھالے اس لیے میں کہہ رہا ہوں کیونکہ وہ کلام نہیں پڑھتا. جو شخص خدا کے کلام کو پڑھتا ہے وہ پرکھ لیتا ہے کہ یہ صحیح تعلیم دے رہا ہے یا غلط دے رہا ہے. جیسے میں نے لاسٹ ٹائم بتایا تھا کہ اگر کوئی بندہ مجھے چینی کھلائے اور کہے کہ یہ نمک ہے, تو میں نہیں مانوں گا اس کی بات, کیونکہ مجھے پتا ہے کہ چینی کا ذائقہ کیا ہوتا ہے. میں اس سے کہوں گا بھائی آپ جھوٹ بول رہے ہیں, یہ نمک نہیں ہے, یہ چینی ہے. اسی طرح سے اگر میں نے چینی کبھی چکھی نہیں اور کوئی مجھے نمک میری تلی پہ رکھ کے چاٹ لو پائے چینی, اور میں نمک کھا کے میں کہوں گا چینی. آج بہت سے لوگوں کو چونکہ کلام کا پتہ نہیں, اس لیے جو کچھ بھی انہیں بتایا جاتا ہے وہ اسے منوان تسلیم کر لیتے ہیں, اس کو قبول کر لیتے ہیں, اور ایمان سے اپنے دلوں میں محفوظ کر کے لوگوں سے بحثیں بھی شروع کر دیتے ہیں کہ آپ کو نہیں پتا, ہمارے گھر میں خدا کا خادم آیا تھا, ہمارے گھر میں خدا کا بندہ آیا تھا, اس نے ہمیں یہ تعلیم دی ہے, اس نے ہمیں یہ بات بتائی. اچھا, وہ دوسرا بندہ اس کو بائبل میں سے نکالتا ہو, کہتا بھائی یہاں تو یہ لکھا ہی نہیں ہوا, تجھے کس نے بتا دیا. اور جو چیز میں ہائی لائٹ کرنا چاہتا ہوں وہ کیا ہے, اور بتھیرے ان کی شہوت پرستی کی پیروی کریں گے جن کے سبب سے راہ حق کی بدنامی ہوگی. آج بہت سے پاسبان ایسے ہیں, بہت سے خادمین ایسے ہیں, بہت سے خدام ایسے ہیں جو اس لت کے اندر پھنسے ہوئے ہیں. ان کی نظر ٹھیک نہیں, ان کی سوچ ٹھیک نہیں, ان کا خیال ٹھیک. یہ بہت ہارڈ بات ہے جو میں آپ کے ساتھ کر رہا ہوں. بہت سے ایسے خادمین ہیں جن کے ساتھ صرف خدمت میں لڑکیاں ہی ہیں, ان کے ساتھ جوان نہیں ہیں. پاسٹر جسٹن صاحب ہم ایک جگہ پر لے کر گئے, ہم باہر کلونی میں گئے تو وہاں پہ ان بہنوں نے تالیاں بجانی شروع کر دی. بزرگ عورتیں تھیں وہ, تو جب ہم سب نوجوان اندر انٹر ہوئے تو وہ تالیاں بجانے لگی. تو پادری صاحب کہنے لگے کہ بہن آپ نے تالیاں کیوں بجائی ہیں؟ تو وہ کہنے لگی ہم نے اس لیے تالیاں بجائی ہیں کہ ہمارے تو یہاں پہ جو ارد گرد لوگ پھر رہے ہیں تو لڑکیوں کو لیے پھر رہے ہیں. اور چند ایک مجھے ایسی فون کالز موصول ہوئی ہیں, انہوں نے ان لڑکیوں کو ایک باندھی کی طرح بنا لیا کہ آپ کی بیٹی کے اوپر پاکرو نازل ہو گیا, اس کو بالکل الگ کمرے میں لے جائیں اور 15 دن تک یہ باہر نہ نکلے, اور ہر روز شام کو وہ جا سکتا اس کے کمرے میں, اس کے گھر والے نہیں جا سکتے. اور کچھ لوگ ایسے خادموں کو بڑی عزت دیتے ہیں, اور اس نے کہا کہ جی شادی ہو رہی ہے, آپ کی بیٹی شادی میں نہیں جائے گی کیونکہ اس کو خدا نے دنیا سے الگ کر دی. آپ کی بیٹی شادی میں نہیں جائے گی, باقی آپ سب جائیں. گھروں کے اندر لڑائیاں, فساد, اس قسم کی سیپریشن خدا نہیں کر رہا ہماری کہ ہم بیاہوں شادیوں پہ جانا چھوڑ دیں. ایسی بات نہیں. ہم نے اپنے لوگوں کی خوشی کے اندر شریک ضرور ہونا ہے, ان کے غم میں بھی شریک ہونا ہے, لیکن دنیا جو کام کر رہی ہے ہم نے وہ نہیں. شادی میں جانا تو بری بات نہیں, شادی تو خدا کی نظر میں عزت کی بات ہے. تو اگر خدا کی نظر میں عزت کی بات ہے اور میں چلا جاتا ہوں تو اس میں کون سے عیب ہے یا برائی ہے؟ لیکن ایسے نام نہاد لوگ جو غلط طریقے سے خدا کے کلام کو پیش کرتے ہیں, انٹرپریٹ کرتے ہیں, اور پھر وہ لوگوں کی بچیوں کو اور ان کی فیملیز کو رسوا کرتے ہیں. اور ایسے بھی خادمین ہیں جو لوگوں کے گھروں میں وزٹ کرنے کے لیے آتے تھے اور چند مہینوں کے بعد ان کی بیٹیوں کو لے کے بھاگ گئے. یہ شرمناک حقیقت ہے. اور ایسا کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ جو گھر کے لوگ ہیں وہ اتنے غافل ہیں خدا کے کلام سے کہ انہیں پتہ ہی نہیں کون سا بندہ ٹھیک ہے کون سا غلط. آپ کو سمجھ آ رہی بات؟ یہ بہت بھیانک چہرہ ہے. ایسے شخص کو آپ خادم کہیں گے, وہ کہتا ہے کہ ان کی وجہ سے راہ حق کی بدنامی ہوگی. اور آگے دوسرا سیکشن کیا ہے ان کا؟ ایک تو بد نظر ہے, بد اخلاق ہے, بد کردار ہے. ان کے کردار میں پاکیزگی نہیں ہے, سوچوں میں پاکیزگی نہیں ہے, خیالات میں گند بھرا ہوا ہے,
اور آگے لکھا ہے اور وہ لالچ سے باتیں بنا کر تم کو اپنے نفع کا سبب ٹھہرائیں گے، اور جو قدیم سے ان کی سزا کو کم ہو چکا ہے اس کے آنے میں کچھ دیر نہیں اور ان کی ہلاکت سوتی نہیں۔ ایک تو بد نظر ہے اور دوسرے لالچی، ہر وقت ہدیہ مانگتے رہیں گے، ہر وقت دیا یقین مانگتے رہیں گے۔ اور کئی پادری یہاں تک میں نے دیکھے کہ وہ جاب پلیس پر پہنچ جاتے ہیں کہ 7 تاریخ نو بھائی نو سیلری ملنی ہے، اتنے کہتا میں بھائی جانا تھا گزر رہا سا، میں کہ چلو پھر گزر رہا دیا یقین لینا جاؤ۔ ایسے بھی خادم، انہیں یاد ہے کہ کلیسیا کے اندر کس بندے کو کس دن سیلری ملتی ہے اور میں نے اس کے پاس پہنچنا ہے یا اس کو فون کر کے ریمائنڈر دینا ہے کہ سر جی تاری دیا یقین نہیں آئی۔ دیا یقین نہ روکنا، خدا تڑتے سختیاں لے آئے گا۔ دیا یقین اگر کسی کی رک جائے، کسی گاڑی خراب ہو جائے، کسی کا رکشا خراب ہو جائے، کسی کی موٹر سائیکل خراب ہو جائے، کوئی بیمار ہو جائے، گھر کے اندر بچے بیمار ہو جائے، کہتا دیکھیا اور روکو دیا یقین، تاڑا جی کھانا خراب ہونا ہے، بد دعائیں دے رہے ہیں لوگوں، یہ غلط لوگ ہیں، یہ غلط خادم ہیں۔ دیا یقین آپ نے دینی ضرور ہے، لیکن اس سے آپ کی لائف پر بلیسنگ ایسے نہیں آئے گی۔ میری اور آپ کی زندگی کے اندر بلیسنگ خدا کے کلام سے اور یسوع مسیح کے خون کے وسیلہ سے، اور نئے عہد نامے کے اندر تو دیا سے بھی زیادہ کی بات ہے، آپ کے سب کچھ کی بات ہے بھائی۔ خدا آپ سے دیا تو نہیں خالی مانگ رہا، جب آپ ہی خدا کے ہیں تو آپ کے پیسے کیسے الگ ہو سکتے ہیں؟ جب آپ سر کے بالوں سے لے کے پیر کے تلوں تک ہیں ہی خدا کے، تو تہاڈی جیب چ جڑے پیسے نے وہ تہاڈے کیویں؟ وہ بھی تو خدا کے ہی ہیں، ایسا ہے کہ نہیں ہے؟ ہم نے تو کئی بار ایسے کیا جتنی جیبوں میں پیسے تھے سبھی دے ہے، ہمیں دیا کی کوئی حساب پتہ ہی نہیں۔ پاسٹر جسٹن منیر صاحب 50% اپنی کمائی میں سے پیسے دیتے تھے، جو ان کی سیلری تھی جتنی بھی تھی اس میں سے 50% وہ نکال دیتے تھے۔ اگر ان کے گھر میں کوئی مہمان آتا، ابھی بھی وہ پریکٹس جاری ان کے گھر، اور کوئی مہمان آتا وہ ان کے بچوں کو 500 دے جاتا ہے، اس میں سے 250 نکال دیتے تھے، پہلے 250 باقی بچے کے حصے میں آتا تھا۔ تو بچوں کو بھی بچپن سے بھی ہیوی ڈوز ملی ہے، ٹھیک ہے بیٹا، آپ نے آگے جانا، آپ نے آگے جانا ہے، آپ نے اپنے باپ کی اس لیگیسی کو آگے لے کے جانا ہے۔ آمین، گاڈ بلیس یو، خدا آپ کو برکت دے۔ اس لیگیسی کو آپ نے بڑھانا ہے، یہ ایک ورثہ ہے، یہ ایک میراث ہے جو مسیح میں رہ کر خدا کا خادم ایک سٹینڈرڈ مینٹین کر کے گیا ہے، اور اس کے بچوں کو اس سے اوپر جانا ہے، اس سے نیچے نہیں رہنا۔ لالچی لوگ، لالچی خادم جو لوگوں کو پریشرائز کرتے ہیں، ڈراتے ہیں، دھمکاتے ہیں، ان کے پیچھے پڑ جاتے ہیں، فون پر فون کرتے ہیں، ان کے گھروں میں وزٹ پر وزٹ کرتے ہیں، چرچوں میں اناؤنس کر دیتے ہیں فلانے بھائی کی دیا یقین نہیں آئی، وہ بھائی بعد میں آ کے ملے۔ خدا خوشی سے دینے والے کو، تو جو مجبوری سے دے گا بیچارہ اس کو تو برکت نہیں ملنی، انہیں تو تنگ ہی ہونا کہ پادری صاحب اناؤنس کی تھی یار نے میرا نام، یہاں تو کلیسیا چھٹے گا یا قرضہ چوک کے دیا یقین پے کرے گا، دو ہی کام اس کے پاس ہیں، یہاں تو دڑک لا جائے گا کہ بھی پادری صاحب تو میری جانوں آ گئے، یہاں دوسرا کام یہ کرے گا، وہ کسی سے قرضہ لے گا اور اپنی دیا یقین ادا کرے گا اور کہے گا خدا میں نے معاف کر دے، میرے کو بڑا بڑا گناہ ہو گیا۔ دیا یقین ہمیں دینی چاہیے، یہ مسیح کے ساتھ ہماری محبت کا اظہار ہے، خدا کے ساتھ ہماری محبت کا اظہار ہے، لیکن ہرگز ایسا نہیں کہ اگر ایک مرتبہ آپ نے دیا یقین دی تو خدا ڈنڈا لے کے آپ کے پیچھے پڑ جائے گا اور وہ ہونجا ہی پھیر دے گا، ایسا نہیں ہے۔ خدا آپ سے محبت کرتا ہے اور خدا یہ چاہتا ہے کہ ہم ہر ایک مسیحی رویے کے اندر بالغ ہوں، دینا بھی ایک مسیحی رویہ ہے۔ میں اس چیز پر اتفاق نہیں کرتا کہ خدا کو ہمیں صرف اپنی دیا یقین دینی چاہیے، میں اس سے بہت آگے کا سوچتا ہوں اور اس پر عمل بھی کرتا ہوں۔ ایسا نہیں ہے کہ میں صرف پادری صاحب کی گواہی دے رہا ہوں، میری اپنی زندگی میں بھی یہ گواہی ہے، ہمارے بھائیوں کی زندگی میں بھی یہ گواہی ہے کہ ہم تجاوز کرنا چاہتے ہیں، ہم آگے بڑھنا چاہتے ہیں، اور جتنا زیادہ ہم خدا کے کام کو بڑھانے کے لیے صرف کریں گے اسی قدر زیادہ خدا ہمیں دے گا، کیونکہ جس پیمانے سے ہم ناپیں گے خدا اس پیمانے سے ناپتا ہے، لیکن خدا کا پیمانہ اور ہمارا پیمانہ فرق ہے۔ ہمارے پاس چمچ ہے، خدا کا چمچہ بڑا ہے، جس پیمانے سے ہم ناپیں گے خدا اسی پیمانے سے ناپے گا۔ اگر آپ چمچ دے رہے ہیں خدا بھی چمچ سے ناپے گا، لیکن خدا کا چمچ بڑا ہے۔ اگر آپ مٹھی ایسے کر رہے ہیں خدا کی مٹھی آپ سے بڑی، زبور میں لکھا ہے وہ اپنی مٹھی کھولتا ہے اور ان کو سیر کرتا ہے۔ آمین۔ تو ایسے لوگ جو ٹھگ ہیں، جو چور ہیں اور جو غلط سوچیں رکھتے ہیں، غلط نظریہ رکھتے ہیں، غلط خیال رکھتے ہیں، بد نظر ہیں، بد اخلاق ہیں، عیاش ہیں، ان سے بچیں، ان سے اپنی لائف کو دور کریں، ایسے نوسر بازوں سے اپنے آپ کو بچائیں، کیونکہ خدا کا کلام یہ ڈکلیئر کرتا ہے کہ ان کی وجہ سے خدا کے کلام کی تحقیر کی جاتی ہے، راہ حق کی بدنامی ہوتی ہے ان کی وجہ سے، اور بہت سے لوگ وہ کہتا ہے ان کو فالو کر رہے ہیں۔ ایسا بد نظر پادری اپنے اسسٹنٹ کو کیا سکھائے گا؟ جو اسسٹنٹ اس کے ساتھ چل رہے ہیں وہ اس سے زیادہ بد نظر ہوں گے، وہ اس سے زیادہ غلیظ سوچ رکھنے والے ہوں گے، کیونکہ ان کا ٹیچر ایسا ہے۔ اس لیے ایسے ٹیچر سے باز ہیں، ایسے ٹیچر سے اپنا پلو چھڑائیں اور بھاگ جائیں، کیونکہ یہ آپ کو تباہ کر دیں گے۔ کلام ان کی عدالت کے بارے میں بتا رہا ہے، پطرس ان کی عدالت کا ذکر کرتا ہے، اور آگے چل کے وہ جتنے بھی لوگوں کا ذکر کرتا ہے ان سب جگہوں پہ عدالت کا ذکر ہے۔ اور دوسرے چیپٹر کی لاسٹ ورس جو ہے اس میں وہ کہتا ہے
उन पर यह सच्ची मिसल सादिक आती है कि कुत्ता अपनी कैं की तरफ रुजू करता है और नहलाई हुई सुअरनी दलदल में लौटने की तरफ। कुत्ता क्या करता है, क्या करता है, उसको खुद ही खा जाता है। और सुअर जो है उसकी नेचर के अंदर गंद में रहना, मड के अंदर वो खेलता है और वो खुशी महसूस करता है। अगर आप उसे साफ सुथरी प्लेस पे रखें तो वो आवाजार हो जाता है, उसके पट्ठों में अकड़न शुरू हो जाती है। वो कहता है मैनू क्यों नहीं छड्डन डे ते मैं चिकड़ च जाके डुबियां मारा। कई लोग ऊपर से बहुत साफ हैं, वेल ड्रेस्ड हैं, परफ्यूम बड़ा अच्छा लगाया, लेकिन अंदर से उनकी नेचर कुत्ते की तरह। आई एम सॉरी टू से, ये कलाम कह रहा है, मैं नहीं कह रहा। खुदा तशबीह दे रहा है कुत्ते के साथ नहीं, उसकी नेचर से, उस एक स्पेसिफिक चीज से जो कुत्ते की पर्सनैलिटी के अंदर है, कि वो अपनी की हुई ही गलती को दोबारा दोहराता है। इससे साबित क्या हो रहा है, बज़ाहिर तो वो अच्छे लगते हैं, बज़ाहिर तो वो निजात याफ्ता लगते हैं, लेकिन हकीकत में इनफैक्ट वो निजात याफ्ता लोग नहीं है, वो खुदा को नहीं जानते, क्योंकि बज़ाहिर वो कुछ हो रहे हैं लेकिन उनकी नेचर अंदर से चेंज नहीं हुई। नेचर को कौन बदल सकता है? फकत खुदा। हमने अपने ऊपर गौर करना छोड़ दिया, हम नहीं गौर करते अपने ऊपर, हमने कभी अपनी नेचर के एनालिसिस ही नहीं किया, मैं कैसा हूं। आईने में जरूर देखते हैं, बार बार देखते हैं, थोड़ी थोड़ी देर के बाद आगे देखते हैं, कभी आंख को ठीक कर रहे हैं, कभी बालों को ठीक कर रहे हैं, कभी क्रीम लगा रहे हैं, कभी मूंछन ठीक कर रहे हैं, बस अपने आप को आईने में देखते जाते हैं। लेकिन ये आईना किसने देखना भाई? जो आपको आपका इनसाइड बताएगा। दीवार पे जो आईना आपने लगाया वो आपको आपके जिस्म की बाबत बताएगा, लेकिन बाइबल मुकद्दस आपको इनसाइड दिखाएगी। हमारी नेचर क्या है उससे हमें मुतारिफ करवाएगी, तब हम कहीं तौबा की तरफ आएंगे और खुदा के आगे रोएंगे और चिल्लाएंगे और मातम करेंगे, आहुजारी करेंगे। खुदावंद मैं बदबख्त आदमी, मेरे अंदर ये नापाकी। हम बड़े इजी हैं, बहुत इजी हैं। हम कहते हैं कोई बात, मैं चर्च होके दे आई है, मैं चर्च होके दे आया। लेकिन वो कहता है जिस तरह कुत्ता अपनी कै की तरफ रुजू करता है, इन लोगों की मिसल वैसी है। पतरस तशबीह दे रहा है इन लोगों को जो बार बार वही काम करते चले जा रहे हैं और दिलेरी से कर रहे हैं, शर्मिंदगी भी नहीं है, उनके अंदर कोई डाउट नहीं है इस बात के लिए। वो कहते हैं हम निजात याफ्ता हैं, लेकिन रिपीट करते जा रहे हैं, अपने सिन को रिपीट करते जा रहे हैं। अगर आपसे मिस्टेक हो गई है और आपके दिल के अंदर पछतावा आता है, इट्स मीन यू आर ऑन राइट वे, आप सही रास्ते पर। लेकिन अगर आप गुनाह कर रहे हैं और पछतावा भी नहीं हो रहा और मुंह पे आपके निजात याफ्ता होने का ऐलान है, इट्स मीन समथिंग रॉन्ग, कुछ गलत है। जिसके खिसार में आप हैं और वो झूठी तालीम, और आज कलीसिया के अंदर झूठी तालीम ने बहुत ज्यादा कब्जा कर रखा है। लोग मुंह से निजात याफ्ता होने का दावा करते हैं, वो कहते हैं मैं पाक रूह से मामूर हूं, लेकिन उनकी लाइफ ऐसी है जैसी पतरस बता रहा है। और लास्ट चैप्टर 3 बाब, इसमें वो जिक्र करता है इस बात का कि आखिरी जमाने में बहुत से लोग इस चीज का इनकार करेंगे कि यीशु ने कोई नहीं आना, लेकिन वो इस चीज की वजह बताता है कि यीशु क्यों ठहरा हुआ है। 9वीं आयत, खुदावंद अपने वादों में देर नहीं करता जैसी देर बाज लोग समझते हैं, बल्कि तुम्हारे बारे में तो हमल करता है, इसलिए कि किसी की हिलाकत नहीं चाहता, बल्कि ये चाहता है कि सबकी तौबा तक नौबत पहुंचे। आपको पता है इंडिया के अंदर 1 अरब से ज्यादा लोग, तकरीबन उनकी आबादी 1.5 अरब के लगभग पहुंच चुकी है, 1 अरब 30 करोड़ से तजावुज कर चुके हैं, और उनमें से तकरीबन 90 करोड़ लोग जो हैं वो हिंदू हैं। वो एक से ज्यादा खुदा को मानते हैं और निजात का कॉन्सेप्ट उनका बिल्कुल फर्क है। खुदा इसलिए तहम्मुल करके ठहरा हुआ है कि वो कौमें जिनके अंदर अभी निजात का काम जारी है वो पूरा हो जाए। गैर अक़वाम से लोग आ रहे हैं, ऐसे कबाइल से जिनके पास खुदा का कोई कॉन्सेप्ट नहीं था, उन तक भी खुदा की खुशखबरी पहुंच रही है। लेकिन बहुत से लोग ऐसे हैं जिन तक अभी ये खुशखबरी नहीं पहुंची। हमें किस कदर ज्यादा दुआ करने की जरूरत है। खुदावंद उन कबाइल तक, उन लोगों तक जो भी जहालत की तारीकी के अंदर हैं, उन तक भी ये चिराग पहुंचे, उन तक भी ये कलाम पहुंचे, ताकि वो निजात पाएं, वो जिंदगी पाएं, उन तक भी रोशनी पहुंच जाए। 21 साल से मैं ये बता रहा हूं कि यीशु जल्द आ रहा है, और शायद मैं ये बताते बताते इस जहान से कूच कर जाऊं, यीशु ना आए, लेकिन ये अटल हकीकत है कि यीशु ने आना है। आमीन। क्योंकि क्राइस्ट के तजस्सुम की जब बात हुई थी उस वक्त भी लोग कहते थे वो कब निजात देंदा है, लोग इंतजार करते, लेकिन कुछ लोग ऐसे थे उस वक्त जिन्होंने वाकई यीशु मसीह को देखा, जो इंतजार कर रहे थे। शमाऊन के ताल्लुक से लिखा है, हैकल के अंदर वो वेट कर रहा था, खुदा के रूह से उसे आगाही हुई थी कि जब तक तू मसीह को देख ना ले, उस निजात देंदे को देख ना ले, तू मरेगा नहीं। वो सिर्फ इसी इंतजार में बैठा हुआ था। वो दुआ ये करता, खुदावंद मेरा टाइम करीब आता जा रहा है, मैं बूढ़ा होता जा रहा हूं, मेरे जिस्म के अंदर कमजोरी आती जा रही है, मेरी आंखें जवाब दे रही हैं, मैं कमजोर हो रहा हूं, कब वो निजात देंदा आएगा, तूने वादा किया है। और एक दिन खुदा के पाक रूह ने उससे कहा, उठ भाई, वो बच्चा आ गया है जिसका तू इंतजार कर रहा था। उसकी माँ उसको लेकर आ रही थी, उसने उसको पकड़ा, उसने कहा, ऐ बाप, मेरी आंखों ने तेरी निजात देख ली, अब अपने बंदा को रुखसत कर। इसका मतलब वेट ही सिर्फ इस चीज का कर रहा था, उसके पास और किसी चीज का इंतजार था ही। वो डेली अखबार जाके बॉन्ड नहीं सी वेचता, एक नंबर तो फिर रह गया। कई लोग ये बड़े सुरदा हालत में बताते हैं,
ਕਹਿੰਦਾ ਭਾਈ ਜਨ ਸਾਰੇ ਨੰਬਰ ਲੱਗ ਗਏ ਸਨ, ਐਂਡ ਦਾ ਬਸ ਫਰਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਕਹਿੰਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਭਰਾ ਦਾ 30 लाख रुपया निकल आना ਸੀ। वो इस इंतजार में नहीं था, वो मसीह के इंतजार में था। आज चर्च को, कलीसिया को इंतजार करना चाहिए मसीह का, हमें इंतजार और चीजों का, हमें मसीह का इंतजार नहीं है। लेकिन देर क्यों हो रही है? ताकि वो गैर निजात याफ्ता लोग खुदा को कबूल कर ले। ये खुदा का तहम्मुल है, ये खुदा की मोहब्बत है, उसकी मोहब्बत का तकाजा है कि वो वेट करे, वो वेट करे। अगर लोग शादी पे ले जाने के लिए अपने आप को लेट करा लेते हैं, कहता यार मेरा चाचा रह गया, इक्को ही तो मेरा चाचा है, चाचा जी तुम कितने हो? बस बेटा मैं ट्रैफिक च फंसे, मैं ट्रैफिक में। अगर आप अपने चाचे का इंतजार करने के लिए बारात को रोक सकते हैं, तो क्या खुदा गैर निजात याफ्ता लोगों के लिए इंतजार नहीं कर सकता? वो तो कई गुना ज्यादा मोहब्बत करता उन लोगों से। आमीन। आपको समझ आई ये बात? खुदा इंतजार कर रहा है। हो सकता है हम में से भी कुछ ऐसे हों जो अपने आप को ठीक समझते हो, खुदा हमारा भी इंतजार कर रहा हो कि ये भी राह रास्ते आ जाए। आप खाली यही ना समझें कि अफ्रीका के जो काले हैं कबीलों वाले, खुदा उनका खुदा मेरा भी इंतजार कर रहा है कि मैं भी अपने आप को सही प्लेस पर ले आऊं। खुदा आपका भी इंतजार कर रहा है। हम कब उस सोच के साथ आगे बढ़ेंगे जिस सोच के साथ एक मसीही ईमानदार को बढ़ना चाहिए? हमारी सोचों के अंदर दुनिया का असर इतना ज्यादा है कि लगता ही नहीं है कि हम एक मसीही हैं। हम उन्हीं चीजों के पीछे भाग रहे हैं जिनके पीछे दुनिया भाग रही। शोहरत, दौलत, इज्जत, मर्तबा, मुकाम, ऊंचा बनना, दूसरों को नीचा दिखाना, ये ख्याल मसीह के अंदर रहते हुए भी हमारी लाइफ के अंदर है। तो दुनियादार लोग भी तो यही सोच रहे हैं। वो कहते हैं कि मैं इसकी टांग खींच के खुद ऊपर चढ़ जाता हूं। लेग पुलिंग कर रहे हैं चर्चिस के अंदर, लेग पुलिंग है। छोटी सी क्वायर है, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ लोग लेग पुलिंग कर रहे हैं। वो भाई ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹੜਾ तमगा मिलना तो तमगा हुस्न कारकर्दगी जो आपने दिखाना है कि देखें जी मुझे मिल गया बाकियों को नहीं मिला। वो भाई आपका अजर आसमान से आना, और अगर खुदा आपको देख रहा है कि आप दिल से गा रहे हैं तो आपका अजर ही अजर है। लेकिन अगर हम लोगों को दिखाने के लिए कि जी मेरी आवाज बड़ी अच्छी है, मेरी आवाज बहुत खुली है, मेरी आवाज में बड़ी रेंज है, तो बस आप लोगों को तो सुना लेंगे लेकिन खुदा अपने काम बंद कर लेगा। ऐसे लोगों की वर्शिप से खुदा खुश नहीं होता, और ऐसे लोगों की वर्शिप कंसीडर भी नहीं होती। खुदा उनको वर्शिप नहीं समझता जो इस नजरिए से वर्शिप कर। इसकी 11वीं अगर आयत पढ़ें, जब ये सब चीजें इस तरह पिघलने वाली हैं, 10वीं आयत से पढ़ते हैं, और उस दिन आसमान बड़े शोर गुल के साथ बर्बाद हो जाएंगे और अजराम फलक हरारत की शिद्दत से पिघल जाएंगे और जमीन और उस पर के काम जल जाएंगे। जब ये सब चीजें इस तरह पिघलने वाली हैं तो तुम्हें पाक चाल चलन और दीनदारी में कैसा कुछ होना चाहिए। इंतबाह है, और खुदा के उस दिन के आने का कैसा कुछ मुंतजिर और मुश्ताक रहना चाहिए। चर्च मुंतजिर नहीं है क्राइस्ट के आने का, मुंतजिर नहीं। हमें दुनियावी चीजों का इंतजार है, लेकिन कलीसिया को मुंतजर होना चाहिए, मुश्ताक रहना चाहिए, जिसके बाइस आसमान आग से पिघल जाएंगे और इजराम फलक हरारत की शिद्दत से गल जाएंगे। लेकिन उसके वादे के मुआफिक हम नए आसमान और नई जमीन का इंतजार करते हैं जिनमें रास्तबाजी बसी रहेगी। आमीन। बस अजीजो, चूंकि तुम इन बातों के मुंतजर हो, इसलिए उसके सामने इत्मीनान की हालत में बेदाग और बेऐब निकलने की कोशिश करो और हमारे खुदावंद के तहम्मुल को नजात समझो। चुनाचा हमारे प्यारे भाई पलूस ने भी उस हिकमत के मुआफिक जो उसे अनायत हुई तुम्हें यही लिखा है। बहुत सी बातें पलूस ने भी इसी टाइप की अपने खतूत के अंदर लिखी हैं जिन पर आगे चल के हम गौर करेंगे। और इसकी लास्ट वर्स, आखिरी आयत की तरफ चलते हैं, 17 और 18 आयत। बस अजीजो, चूंकि तुम पहले से आगाह हो। तुम क्या हो जी? पहले से आगाह हो, आपको पहले ही पता है ये होना है, इसलिए होशियार रहो ताकि बेदीनों की तरह गुमराही की तरफ खींचकर अपनी मजबूती को छोड़ ना दो, बल्कि हमारे खुदावंद और मुनज्जी सुमसी के फजल और इरफान में बढ़ते जाओ। आमीन। एंड पे वो हमें अलर्ट देता है और साथ दुआ भी देता है कि मेरी ये दुआ है कि तुम मसीह के फजल में, उसके इरफान में बढ़ते जाओ। मसीही जिंदगी बढ़ते रहने का नाम है। मसीही जिंदगी चलता पानी है, ये जोहड़ नहीं है जिसमें से ताफून और बदबू उठ रही। मसीही जिंदगी एक ऐसे पानी की तरह है जो फ्रेश है। हालेलुया। हर रोज तरोताजा है। खुशी और शादमानी से भरे हुए मसीही आज कहाँ हैं? जिनकी जेब में पैसा हो या ना हो, नो प्रॉब्लम, डोंट वरी, वो खुश है क्योंकि उन्हें पता है कि खुदा मुहैया करेगा। ऐसे मसीही जो हवास बाख्ता है, घबराए हुए, परेशान, किन्नू फड़ा, किन्नू लब्बा, किदे ना गल करा, खुदा से बात करने की जरूरत है। मेरे जीजो, खुदा हमें अपनी जात में शरीक करना चाहता है। वो हमें दुनिया से अलग करना चाहता है। वो चाहता है कि हम झूठे उस्तादों से बचें, अपने आप को उनसे बचाएं और ऐसी तालीमात को फॉलो ना करें जो खुदा के नाम की बदनामी का सबब है। हम ऐसे लोगों को फॉलो ना करें जिनके लिए हलाकत का ऐलान हो चुका है। हम अगर गुनाह करते हैं तो हम अपने गुनाह पर पछताएं, तौबा करें और अपना मामला खुदा के साथ दुरुस्त करें और खुदा से फजल मांगे कि खुदा इस गुनाह पर मुझे गलबा दे। खुदा, फकत खुदा आपको गुनाह पर गलबा दे सकता है और कोई आपको गुनाह पर, आप लाख कोशिश कर लें कि अब मैंने ये नहीं करना, अब मैंने ये नहीं करना, आप 2 दिन नहीं करेंगे, तीसरे दिन आप फिर करेंगे,
لیکن جب آپ خدا سے کہیں گے خدا آپ کو توفیق دے گا. ہاللیلویا. جب توفیق مل جاتی ہے, خدا سے فیور مل جاتی ہے, تو ہم غلبہ پاتے ہیں. آمین. آپ منتظر رہیے. پطرس یہ تعلیم دیتا ہے یسوع جلد آنے والا ہے, یسوع جلد آنے والا ہے. کیا آپ منتظر ہیں؟ کیا آپ اس کا ویٹ کر رہے ہیں؟ اگر آپ ویٹ کر رہے ہیں تو کیا آپ دعا کر رہے ہیں؟ اگر آپ ویٹ کر رہے ہیں کیا آپ اس کے کلام کے مطابق چل رہے ہیں؟ اگر آپ ویٹ کر رہے ہیں دوسرے سے محبت کر رہے ہیں؟ اگر آپ اس کا ویٹ کر رہے ہیں تو کیا پرہیزگاری ہماری زندگی میں ہے؟ اگر ہم اس کا ویٹ کر رہے ہیں تو کیا ہمارے اندر صبر ہے؟ اگر ہم اس کا ویٹ کر رہے ہیں تو کیا برادرانہ محبت ہمارے اندر ترقی کر رہی ہے؟ اگر ہم اس کا ویٹ کر رہے ہیں تو پھر ہماری زندگی کلام سے اپوزٹ کیوں ہے؟ اور اگر ہماری زندگی کلام سے اپوزٹ ہے تو اس کا مطلب ہے ہم اس کا ویٹ نہیں کر رہے ہیں. اگر ہم ویٹ کر رہے ہیں, جو ویٹ کر رہا تھا تو ریڈی بیٹھا تھا. اکثر مجھے جانسن بھائی وغیرہ لینے کے لیے آتے ہیں, میں ان کے آنے سے پہلے تیار بیٹھا ہوتا ہوں. یہ نیچے آتے ہیں, جب ہم نے بال پہ جانا ہوتا ہے نیچے آ کے ہو رہے تھے پین, ایسے میں نیچے جاتا ہوں, یہ اوپر بالکنی سے آتا ہوں کہ بس میں آیا تھا, پھر میں بھاگ کے نیچے جاتا ہوں, گاڑی میں بیٹھ کے چلے جاتا ہوں. منتظر ہونے کا مطلب یہ ہے تیاری کر کے رکھنا. وہ کہتا تم اس کے منتظر ہو کیونکہ یہ باتیں تمہیں پہلے سے بتا دی گئی, یہ باتیں آپ سے پوشیدہ نہیں ہیں. اپنی آنکھوں کو بند کیجئے اور آئیے ہم دعا مانگیں.